إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن الدار الآخرة لهي الحيوان صدق الله العظيم محترم بزرگو بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں رہنے والی ہر مخلوق کے لیے ایک محدود زندگی دینے کا فیصلہ کیا ہے چاہے وہ اشرف المخلوقات ہو انسانوں کی مخلوقات ہو یا جنات ہو یا اور کوئی حیوانات ہو جانوروں میں سے کوئی ہے سب کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مدت ہے وہ مدت جب پوری ہو جاتی ہے تو دنیا کی زندگی اس کو چھوڑنی پڑتی ہے دنیا کی زندگی اصل زندگی نہیں ہے اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے اسی لیے جو آیت میں نے پڑھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے اس سے پہلے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی ایک کھیل کود ہے اور ہم جانتے ہیں کہ کھیل کود جو ہوتا ہے وہ کوئی لمبے زمانے تک نہیں چلتا ہے اس کی ایک انتہا ہوتی ہے اس کی ایک حد ہوتی ہے اس کے بعد وہ کھیل کود پورا ہو جاتا ہے وہ زمانہ کھیل کود کا ختم ہو جاتا ہے ایسے دنیا کی زندگی اللہ تعالیٰ نے بہت مختصر جس کو جتنی دی ہے اس کا پورا ہونا یقینی ہے بہت زیادہ حقیر زندگی ہے اور اہمیت والی زندگی بھی ہے اس لیے کہ ہمارے لیے اس زندگی کی اہمیت اس اعتبار سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آخرت کی تیاری کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے اب جتنا اس کے وقت کو دنیا کی زندگی کو ہم اہم سمجھتے ہوئے اس وقت کو صحیح استعمال میں لائیں گے تو ہماری زندگی اہمیت والی بنے گی اور آخرت کی تیاری اس میں ہو سکے گی حقیر زندگی ان لوگوں کے اس اعتبار سے ہے کہ اس میں زیادہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے اس کو مقصد بنانے کی ضرورت نہیں ہے اس کو پیدا کرنے کے بعد بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ اس دنیا کی اہمیت اور اس کی حیثیت اللہ کے یہاں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اگر ہوتی تو کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ پینے کو دیا جاتا مشکا شریف میں روایت ہے لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقى کافرا منها شربۃ ماء ایک گھونٹ کسی کافر کو نہ دیا جاتا اگر اللہ تعالیٰ کی یہاں اس زندگی کا کوئی اہمیت والا کوئی معاملہ ہوتا یہ گزارے کی زندگی ہے یہاں سے گزرنا ہے سب کو پار ہونا ہے صحابہ کے سامنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زندگی کو ایک سیمپل کے ساتھ پیش کیا صحیح مسلم کی روایت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کے ساتھ ایک راستے سے گزر رہے تھے اور ایک راستے میں بکری کا مرا ہوا بچہ دیکھا اس کے کان چھوٹے چھوٹے تھے یا کٹے ہوئے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کہ دیکھ رہے ہو اس بچے کو بکری کے بچے کو آپ دیکھ رہے ہیں تم میں سے کون ہے جو اس کو ایک درہم کے بدلے میں خرید لے رہے ہیں ایک درہم کے اندر بکری کا بچہ خریدنے کی کون تم میں سے تمنا رکھتا ہے تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ اس کو تو ہم بلا قیمت بھی نہیں لے سکتے ہیں یہ تو اس کے مالک کے یہاں اتنا بے اہم بے قیمت ہے کہ اس کو راستے میں ڈال دیا گیا اور پلس یہ ہے کہ اس پر عیب بھی ہے کہ اس کے کان چھوٹے چھوٹے ہیں کٹے ہوئے ہیں تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہاکذا صاحب الدنیا اسی طرح دنیا دار کی اہمیت ہے اللہ کے یہاں دنیا دار جو ہے دنیا میں زیادہ لگنے والے جو ہیں ان کا کوئی مرتبہ خدا کے یہاں نہیں ہے دین داروں کا مرتبہ خدا کے یہاں ہے جس کی زندگی میں جتنا دین ہوتا ہے اتنا اللہ کے یہاں اس کا اہمیت والا مقام مرتبہ سمجھا جاتا ہے
ورنہ بہت نارمل زندگی ہے, ایک جھٹکے میں ختم ہو جاتی ہے, کسی کو احساس نہیں ہوتا. اس لیے تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر یوں فرمایا, کن فی الدنیا کانک غریب وعابر سبیل, عبداللہ ایسے رہو زندگی میں کہ کوئی مسافر رہتا ہے, وعابر سبیل یا راستہ چلنے والا جو اپنا وقت گزارتا ہے, ایسی زندگی گزارا کرو. مسافر تو بھی تھوڑا سا سامان اپنے پاس رکھتا ہے, لیکن راستہ چلنے والا شخص تو اپنے پاس کچھ بھی نہیں رکھتا ہے. شارحین نے یہی لکھا ہے کہ اس کے اندر جو او ہے واو جو بیچ میں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ مسافر کی زندگی بلکہ راہگیر راستہ چلنے والے کی طرح تم زندگی گزارو, کہ راستہ چلنے والے کے پاس تو معمولی سامان ہوتا ہے. اور پھر آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے, اذا اصبحت فلا تنتظر المساء واذا امسيت فلا تنتظر الصباح, عبداللہ جب شام ہو جائے تیری تو صبح کی تمنا مت رکھ, اور تیری صبح ہو جائے تو شام کے انتظار میں مت رہا کر, کب تیری موت تجھ کو آ کر دبا لے گی تجھے پتا بھی نہیں ہوگا. بہت مختصر زمانہ ہے, لیکن ہوش و حواس کے ساتھ گزارنے کی ضرورت ہے. ہوش و حواس کے ساتھ اس کو اتنا زیادہ اہمیت نہ دی جائے کہ یہ زندگی کا کوئی مقصد بن جائے کہ ہم اسی کے لیے پیدا ہوئے تھے, ہم تو آخرت کی زندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. اسی لیے تو نبی اللہ تعالیٰ کو بتایا نے قرآن کریم میں اس کی مثال, دنیا کی زندگی کی مثال پانی کے ذریعے سے دی ہے, وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ, کہ دنیا کی زندگی ایک کھیت کی طرح ہے کہ بارش اوپر سے برستی ہے, سبزہ اور کھیتی اگ جاتی ہیں, اور ایک زمانے میں اس کو صاف کر کے ختم کر دیا جاتا ہے. بس یہی حال دنیاوی زندگی کا ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ پانی کے ساتھ نبی علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مثال کیوں بیان کی. پانی کے کچھ خاصے ہیں, ایک خاصہ اور ایک اس کی خاصیت یہ ہے کہ پانی کہیں رکتا نہیں ہے, پانی چلتا رہتا ہے. جہاں موقع ملا کہ پانی اپنی جگہ چھوڑ کے دوسرے کے پاس چلا جاتا ہے. یہی حال دنیاوی زندگی کا ہے, دنیا کا ہے, کہ دنیا کسی کے پاس رہتی نہیں ہے. آج اس کے پاس کل دوسرے کے پاس جائے گی, دوسرے کے پاس سے تیسرے کے پاس جائے گی. کس کے پاس کتنا بھی بینک بیلنس جمع کیوں نہ ہو جائے, لیکن وہ اس کے پاس سے دوسرے کے پاس جانے والا ہی ہے. گرچہ وہ سمجھتا ہوں کہ یحسب ان ما له اخلدا, کسی کی یہ خواہش ہو, یہ سمجھتا ہو کہ شاید یہ میرا مال میرے پاس ہی رہے گا. قرآن کہتا ہے کلا, ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا ہے. دنیا کی زندگی کسی کے لیے نہیں ہے. ما جعلنا لبشر من قبلك الخلد, اللہ تعالیٰ فرماتے کہ پیغمبر تم سے پہلے بھی کسی کو ہم نے ہمیشہ رہنے کا فیصلہ نہیں کیا ہے, سب نے دنیا کی زندگی کو چھوڑا ہے. دوسرا خاصہ پانی کا یہ ہے کہ جو آدمی پانی کے ساتھ پانی میں داخل ہوتا ہے, پانی کے ساتھ اپنا تعلق رکھتا ہے, تو پانی اس کے اوپر اپنا اثر دکھاتا ہے. جو حصہ اپنے جسم کا پانی کے ساتھ لگتا ہے تو پانی اپنا اثر دکھاتا ہے, اس کو بھگا دیتا ہے, اس کو گیلا کر دیتا ہے. ایسے ہی دنیا کی زندگی کا جس کا جس کے ساتھ دنیاوی زندگی کے ساتھ جس کا زیادہ لگاؤ ہوگا, وہ دنیا اپنے اثر اس کے اوپر دکھائے گی, ضرور دکھاتی ہے. کبھی مال کا نشہ, کبھی صحت کا نشہ, کبھی خوبصورتی کا نشہ, کبھی اپنی جوانی کا نشہ, کیسے کیسے نشے اس کے اوپر ظاہر ہوتے ہیں, اور عقل پیدا ہوتی ہے, تکبر پیدا ہوتا ہے, یہ دنیا کا اثر اس کے اوپر ظاہر ہوتا ہی ہے. اور اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے, بشارت کی روایت ہے, آپ فرماتے کہ ہل من احد یمشی علی الماء الا ابتلت قدماہ, کہ دن کوئی ایسا نہیں ہے, کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ جو پانی پر چلے اور اس کے پیر نہ بھیگے. صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے, تو آپ نے فرمایا بس ایسا ہی ہے, جس کا دنیا کے ساتھ جتنا زیادہ لگاؤ رہے گا اتنا اس کے اوپر اس کا اثر ظاہر ہونے والا ہی ہے. سب نے چھوڑی دنیا, سب نے چھوڑی, یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادے کے متعلق مشکات میں اور بخاری مسلم میں دونوں میں روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صاحبزادے حضرت ابراہیم تھے, ماریا قبطیہ سے ان کی پیدائش تھی, اور اس زمانے میں ایسا تھا کہ باہر کی گاؤں کی رہنے والی عورتیں شہر کے بچوں کو لے کر دودھ پلانے کے لیے لے جایا کرتی تھی. حضرت ابراہیم نبی علیہ السلام کے صاحبزادے
جس عورت کے پاس تھے اس عورت کے شوہر کا نام تھا ابو سیف القرنی اور لوہار کا کام کرنے والے تھے. صحابی کا بیان ہے حضرت انس فرماتے کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو کر ابراہیم حضرت ابراہیم کی خبر پر پوچھنے کے لیے گئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ہاتھ میں لیا, فقبلہ وشمہ, بچے کو بوسا دیا اور اس کو سونگا, اپنے سے قریب کر لیا, پھر اس کے بعد ان کے حوالے کر کے واپس آ گئے. ثم ادخلنا بعد ذلك, پھر چند دنوں کے بعد ہمیں پتا چلا کہ حضرت ابراہیم کی طبیعت خراب ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ہم صحابہ کے ساتھ جب پہنچے ہیں اور ابراہیم کو ہماری گود میں رکھا گیا تو دیکھا کہ ان کی سانس تیزی کے ساتھ آتی جا رہی ہے, یجود بنفس ہی, ان کا نفس سخاوت کرتا ہے, ان کی جان نکلنے کی تیاری میں ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے. آپ کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے. ایک صحابی ساتھ میں تھے عبد الرحمن بن عوف, نے کہا کہ یا رسول اللہ انت, آپ رو رہے ہیں, یعنی آپ کے آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں, آپ کے بیٹے کا انتقال ہو رہا ہے اور آپ تو پیغمبر کو صبر کا استقلال کا پہاڑ ہوتا ہے, تو اس کے آنکھوں سے آنسو نہیں نکلنے چاہیے تھے. عبد الرحمن بن عوف نے کہا کہ وہ انت یا رسول اللہ, آپ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انہا رحمت, یہ اللہ کی رحمت ہے جو دل میں ہوتی ہے اور آنسوؤں کی شکل میں باہر آتی ہے. ایک اور روایت بخاری مسلم کی اور مشکات میں, تینوں میں روایت ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے کا انتقال ہو رہا تھا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ نواسے کا انتقال ہو رہا ہے, آپ تشریف لے آئیے, پیغام بھیجا. تو نبی علیہ السلام نے کاغذ میں اس کا جواب بھیجا, ان للہ ما اخذ ولہ ما اعطا, اللہ ہی کا مال تھا, اللہ اس کو لے جائے, آپ صبر کے ساتھ رہیں. یہ خط واپس پہنچا حضرت زینب کے پاس. حضرت زینب نے واپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قسم دے کر کہا کہ آپ کو آنا ہی ہوگا, تقسم علیہ لتأتینہا, یا رسول اللہ آپ ضرور تشریف لے آئیے, آپ کو قسم ہے آپ کو آنا ہوگا. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور چند صحابہ آپ کے ساتھ تھے, سعد بن معاذ, عبی بن کعب, زید بن ثابت, معاذ بن جبل, یہ صحابہ آپ کے ساتھ تھے اور کچھ صحابہ ساتھ میں لے کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت زینب کے گھر پہنچے. اور جانے کے بعد دیکھا تو نواسے کی آخری حالت چل رہی تھی, بس انتقال سے قریب تھا. اس موقع پر بھی آپ علیہ السلام کے آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے. فغازت عینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال سعد وانت یا رسول اللہ, سعد بن معاذ نے کہا, سعد بن عبادہ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ آنکھوں سے آنسو جاری ہے, آپ رو رہے ہیں. تو اس موقع پر بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سعد, یہ اللہ کی رحمت ہے, بس دل میں ہوتی ہے جو آنکھوں سے آنسو کی شکل میں ظاہر ہوا کرتی ہے. اس موقع پر اس حدیث سے یہ بھی ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ سکرات سے پہلے, موت سے پہلے اپنے رشتہ دار کو اطلاع کرنا, خبر دینا اور ان کو اس وقت پر بلانا, یہ بھی حدیث سے ثابت ہو رہا ہے. یہ بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ رشتہ داروں کو خبر کی جا سکتی ہے. خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے. وقت پورا ہو رہا ہے بس میں شارٹ کر رہا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف لے گئے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت نکال روح نکالنے کے لیے فرشتہ آیا, اسرائیل پہنچے. صحیح بخاری کی روایت ہے وہ انسانی شکل میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے روح نکالنے کے لیے. اور ایسا ہوتا ہے کہ پیغمبر کی روح نکالنے کے لیے اجازت لینی پڑتی, اللہ کا ایک نظام ہے. تو اسرائیل اجازت سے پہلے پہنچ گئے, انہوں نے روح نکالنے کا کام شروع کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کھینچ کے تماشا مارا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسرائیل کے موت کے فرشتے کو جو انسانوں کی شکل میں آیا تھا اس کو تماشا مارا. صحیح مسلم کی روایت کا فقا آئی نہ ہو, ان کی آنکھ کو پھوڑ دیا, اسرائیل کو تماشا مارا جو انسانی شکل میں آئے تھے اور ان کی آنکھ پھوڑ گئی. واپس اللہ کے پاس وہ فرشتہ واپس پہنچا اور کہا کہ یا اللہ, تو نے تو مجھے ایسے بندے کے پاس بھیجا جو مرنا نہیں چاہتا ہے اور اس نے تو میری آنکھ پھوڑ دی. ارسلتنی الی عبد لا یرید الموت, کہ تو نے تو مجھے ایسے بندے کے پاس بھیجا ہے جو مرنا نہیں چاہتا اور میری آنکھ پھوڑ دی. اللہ نے اس کی آنکھ کو صحیح کہا, صحیح کر دیا اور کہا کہ جاؤ دوبارہ موسیٰ کے پاس جاؤ اور موسیٰ سے کہو اگر تم کو زندگی چاہتے ہو اور زندگی تمہیں چاہیے تو بیل کی پشت پر
بیل کی پشت پر ہاتھ رکھو نیچے جتنے بال آئیں گے اتنے سالوں کی تم کو زندگی دی جائے گی پھر پوچھا اس کے بعد بھی مانا ہے تو ابھی ہی روح نکال دیجیے ابھی ہی میں آنے کے لیے تیار ہوں تو میرے بھائیوں پیغمبر نے زندگی پوری کی ہے ہر ایک دنیا سے گیا ہے اصل ضرورت اس بات کی ہے کہ اچھی موت آ جائے کا یہ اس کا اندازہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی صحیح زندگی گزار رہا ہے اللہ سے روزانہ توبہ کر رہا ہے اپنے حقوق کو ادا کر رہا ہے گھر والے اس سے راضی ہے رشتہ دار اس سے راضی ہے اور صوم و صلات کا پابند ہے اور اس طریقے سے وہ زندگی گزارتے اللہ کے پاس چلا جائے یہ اچھی موت کہلاتی ہے مرتے وقت پیشانی پر پسینہ چھوٹ جائے بعضی لوگ سمجھتے ہیں کہ اوہ ہو کتنا پسینہ نکل رہا تھا بار بار کپڑے سے صاف کر رہے لیکن پسینہ نکلتا ہی جا رہا ہے اور لوگ اس کو اپنی نادانی میں بری موت سمجھتے ہیں کہ ان کو تو پسینہ اتنا چھوٹ رہا تھا حالانکہ یہ بری موت نہیں ہے یہ اچھی موت ہے میں آپ کو ترمذی کی روایت بتا رہا ہوں وہاں پر سلام فرماتے ان المؤمن يموت بعرق الجبين مومن تو پیشانی کے پسینے کے ساتھ مرتا ہے مومن کی موت پیشانی پر پسینہ آتا ہے ایسی حالت میں اس کی موت آتی ہے اور خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا حال دیکھو سکرات کے عالم میں بخاری کی روایت عائشہ فرماتی ہے کہ جس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو میں نے سکرات کی حالت میں دیکھا اس سے پہلے میں یہ سمجھتی تھی کہ ایسی مصیبتیں اور ایسی پسینے والی حالت نہیں ہونی چاہیے تھی لیکن جب میں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا کہ آپ کی آخری وقت چل رہا ہے پانی کا پیالہ پاس میں رکھا ہوا ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ لے کر یوں پیشانی پر پھیرتے جا رہے اور کہہ رہے کہ ان للموت سکرات اللہم اعنی علی منکرات الموت و سکرات الموت پیغمبر کو پسینہ چھوٹ رہا ہے تو پھر ہمارے تمہارے جیسے کو اگر پسینہ آ جائے تو کوئی بری موت کی نشانی نہیں کہہ رہی جا سکتی ہے اس لیے کسی کی حالت کو دیکھ کر ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس کی ایسی موت آئی ایسی موت آئی اللہ کا شکر ہے کلمے کا انکار تو نہیں کیا ہے ایسی موت آئی ہے بس کافی ہے کسی کی زندگی میں کلمہ پڑھنے کی بہت زیادہ عادت ہوتی ہے تو مرتے وقت کلمہ زبان سے یاد آ جاتا ہے حضرت تھانوی نے لکھا ہے کہ بعض مرتبہ کسی کی زبان سے کلمہ نہیں سنا گیا تو لوگ باتیں کرتے کہ کلمہ پڑھا وغیرہ جتا رہا کلمہ ہی نہیں پڑھا ہے وہ کلمہ نہیں پڑھا تو کلمے کا انکار بھی تو نہیں کیا ہے آپ یہ بھی تو دیکھ سکتے ہیں نا پوری زندگی سب کے سامنے مسلمان رہا پانچوں وقت کی نمازیں پڑھی اور چہرے پر ڈاڑی ہر اعتبار سے صحیح مسلمان ہو کر گزرا ہے اور مرتے وقت کلمہ نہیں پڑھا تو کیا ہوگا انکار تو نہیں کیا اس نے انکار کر دے تو ہم اس پر افسوس کرتے ہیں کہ مرتے وقت کلمے کا انکار کیا انکار تو کیا نہیں ہے اس لیے اگر مرتے وقت کسی کو کلمہ چاہیے بولو چاہیے پڑھنا ہے سب کو ایک عمل بتا رہا ہوں مرتے وقت اگر کسی کو کلمہ پڑھنا ہے کسی کی چاہت ہے میرے بھائیوں حدیث میں لکھا ہے حدیث کے مطلب بیان کرنے والوں نے لکھا ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ جو بندہ مسواک کی پابندی کرتا ہے اللہ اس کو مرتے وقت کلمہ نصیب کرتا ہے بولو کرو گے مسواک انشاءاللہ کرو ہاں مسواک خرید کے لاؤ 10 روپے کا 20 روپے کا مسواک آئے گا 5-6 ایک مرتبہ لے آوے اور ایک ختم ہو تو فوراً دوسرا اس کے ساتھ شروع کر دیا جائے لیکن بغیر مسواک کے ہماری زندگی نہیں ہونی چاہیے زندگی ہماری مسواک کے ساتھ ہو جیب میں رکھو جیب میں نہیں رکھ سکتے تو گھر سے وضو کر کے آنے کی پابندی ہے تو گھر میں رکھو اور وضو کر کے مسواک کر کے پھر آیا کرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو ہر وقت مسواک کرتے تھے یہاں تک کہ آخری حالت ہے سکرات کی حالت میں ہے حضرت عائشہ کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں کھڑے تھے یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کی گود میں اپنا سر رکھے ہوئے تھے اور ایسی حالت تھی کہ سکرات کی حالت تھی اور عبد الرحمن کے ہاتھ میں آپ نے مسواک دیکھی حضرت عائشہ نے سمجھا کہ میرے نبی کو میرے شوہر کو مسواک کرنا ہے عبد الرحمن کے ہاتھ سے مسواک لے کر خود چبا کر نرم کیا اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ میں مسواک کرایا آخری حالت میں بھی آپ علیہ السلام مسواک کی پابندی کر کے گئے اور ہم مسلمان ہیں تو ہم ٹوٹ یہ برش کی اتنی پابندی کرتے ہیں لیکن مسواک کی اتنی پابندی کرتے نہیں ہیں یہ میں کوئی ورودھ نہیں کر رہا آپ کو کرنا ہو تو کرو برش خوب کرو لیکن مسواک بھی اس سے زیادہ مسواک ہونا چاہیے مسواک ہمیشہ کرو
اب کسی کا انتقال ہو جائے جس کے بعد کیا کرنا چاہیے روایتوں میں آتا ہے کہ ہر آدمی کو مرنے سے پہلے حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت وہ فرماتے کہ ہر آدمی کو جس کے پاس دو پیسے جمع ہو جائے کسی کے پاس امانت کی چیز ہے کسی کا قرضہ ہے کسی کو پیسے دے رکھے ایسی زندگی اگر اس کی گزر رہی ہے اس کو چاہیے کہ دو رات گزرنے سے پہلے پہلے اپنی ساری چیزوں کو لکھ کے رکھا کرے وصیت نامہ لکھ کے رکھا کرے اور جو آدمی وصیت کے اوپر مرتا ہے وہ سنت طریقے پر مرنے والا کہلاتا ہے ابن ماجہ کی روایت کو شہادت کی موت مرتا ہے ایک اور روایت میں یہ کہ وہ بخشا بخشایا دنیا سے جاتا ہے تو کسی کے پاس ہر آدمی کے پاس کچھ نہ کچھ پیسے ہوتے ہی ہیں اور کچھ نہ کچھ معاملات کسی کے ساتھ ہوتے ہی ہیں اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ڈائری میں لکھا کریں اور اپنے گھر والوں کو اس سے باخبر کرے کہ یہ میرا کام میرا معاملہ ہے موت کبھی بھی آ سکتی ہے تو آپ اس کو اپنے سامنے رکھیں تاکہ معاملات بعد میں اس کو صاف کیے جا سکتے ہیں تو یہ بھی اپنی زندگی میں ہونا چاہیے اور تیسری ایک بات کہ جس کے گھر میں مان لو شوہر کا انتقال ہو گیا تو عورت کے لیے حکم ہے کہ وہ عدت میں بیٹھ جائے عدت میں بیٹھنا اس کے لیے ضروری ہے عدت کب سے شروع ہوتی ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جنازے کے نکلنے کے بعد پھر عدت شروع ہوتی ہے یہ غلط بات ہے جیسے ہی شوہر کے انتقال کی خبر آئی کہ وہ عدت کا زمانہ شروع ہو جاتا ہے جتنا دیر کیا جائے گا اتنی اس کو تاخیر کرنے پر گناہ ہوگا اس لیے یہ غلط باتیں اس کو دماغ میں سے نکال دو عدت شروع ہوتی ہے شوہر کے مرنے کی خبر آتے ہی فوراً خبر موت ہوتے ہی فوراً اس کی عدت کا زمانہ شروع ہوتا ہے چار مہینے دس دن اس کو عدت کا زمانہ گزرنا قرآن میں ہے والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا کہ جس کے شوہر مر جائے اس کو چار مہینے دس دن عدت میں رہنا ہے عدت کا زمانہ پورا ہو جائے وہ بس پورا ہو گیا اس کے بعد کوئی پروسیس کوئی عمل نہیں ہے اس کے ساتھ عدت پورا ہونے کے بعد لوگ یہ سمجھتے ہیں بعض عورتوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ عدت پوری ہونے کے بعد پھر اس گھر میں سے دوسرے گھر میں لے جاوے وہاں اچھے کپڑے پہنے غسل کرے کھانا کھلاوے دعوت کی جائے اور پھر اس کی عدت ایسے پوری ہوگی یہ غلط سمجھتے ہیں ایسے بعض لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ عدت پوری ہو جائے تو بھائیوں کا آنا ضروری ان کی طرف سے گفٹ آوے بعض لوگ تو وہ گولڈ کی سونے کی بنی ہوئی بنگڑی کا انتظار کرتے ہیں کہ ہمارے بھائی آئیں گے تو کوئی کپڑے لے کر آئے گا کوئی گفٹ لے کر آئے گا یا ہمیں اپنے گھر بلائیں گے اس طریقے سے عدت کا اینڈ ہوتا ہے عدت کا خاتمہ ہوتا ہے یہ سب غلط باتیں ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے شریعت میں عدت کا زمانہ جس دن تمہارا پورا ہوا پابندی تمہاری ختم ہو گئی اس کی مثال ایسی ہے کہ کوئی جیسے ہم روزہ رکھتے ہیں روزہ رکھنا یہ مغرب کی اذان سے پہلے تک اس کا وقت ہوتا ہے پورا دن ہم نے پابندی کے ساتھ گزارا اب جیسے ہم نے افطاری کے وقت گھنٹی بجی دعا پڑھ لی وہ پابندی سے ہم نکل گئے یہی حال عدت کا ہے چار مہینے دس دن تمہارے پورے ہو گئے تمہاری عدت ختم ہو گئی اب چاہے تم کو کوئی ملنے آوے کہ نہ آوے یا چاہے تم کو اپنے گھر بلائے کہ نہ بلائے اس طریقے سے کوئی غلط باتوں کی پابندی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کو آپ یاد رکھیں تو یہ بھی آپ مسئلہ یاد رکھیں غلط فہمیاں جس مسئلے کے اوپر زیادہ آ جاتی وہ مسئلہ مشکل ہو جاتا ہے اس کی پابندی مشکل ہوتی ہے اور رشتہ داریوں میں توڑ ہوتا ہے غلط سمجھ کی بنیاد پر اس لیے وقت زیادہ ہو چکا ہے لیکن میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے صحیح گزارے صحیح گزارے صحیح گزارے اللہ کا خوف رکھ کے صحیح گزارے یہ ساری چیزوں کا کل قیامت کے دن جواب دینا ہے روایتوں میں یہاں تک لکھا ہے کہ ٹھنڈے پانی کا بھی خدا حساب لینے والا ہے ٹھنڈے پانی کا بھی مشکات کی روایت ٹھنڈے پانی کا بھی حساب تم کو دینا پڑے گا تو اللہ کی نعمتیں استعمال کا ہمیں حق دیا گیا ہے لیکن صحیح استعمال کریں اپنی زندگی صحیح استعمال ہو اپنا وقت صحیح استعمال ہو اور روزانہ دو رکعت پڑھ کے اللہ کے سامنے توبہ کر لیا کرے اور ہمیشہ تیار رہے اور زندگی ایسی گزارے کہ مرتے وقت یوں خیال آنا چاہیے کہ مزہ آ گیا ایسا خیال کہ مزہ آ گیا زندگی ایسی گزاری کہ رشتہ دار بھی راضی تھے پڑوسی راضی تھا ماں باپ راضی تھے بیوی راضی تھے بچے راضی تھے سب کے حق ادا کیے اور اچھی زندگی گزاری ہے یہ ایک ہی مرتبہ زندگی ملے گی اچھی گزار کے جاوے سب کو راضی رکھ کے جاوے اور اللہ کو بھی راضی رکھ کے زندگی گزارے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے
کہا سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا امن کا نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. جن کی سنت وقی و سنت پسند ہے.